ناظرین نئے اندھیرے میں اسپتال انتظامیہ کے تکرار اور سبب مریض پریشان ہیں، نوالے صاحب ویڈیو لنک تے موجود ہے رشید ابڑو. جی رشید جی، نوندرو ہاسپیٹل میں ڈی ایچ او ایم ایس نوندرو میں ذاتی ٹکراؤ سبب جو کوئی تا مریض ہے تنجا پریشان آئین، جنہیں تا ڈاکٹر بیو اسٹاف پر سخت دشوارن کے منہ ڈے رہی ہوئے. کرونا جے امکانی جو کوئی تا پھیلا کے روکن لائے سندھ حکومت پارا جتونی کے جو کوئی تا ماسک، ہینڈ گلوز، سینیٹائزر سمیت بیو سامان فراہم کرنے جلائے ہدایتوں کئی ہوئے ہیں، پر ہن وقت تائیں ڈی ایچ او پارا ہن ہاسپیٹل کے نہ تا ماسک ڈنا ویا ہے، نہ ہینڈ گلوز ڈنا ویا ہے، نہ ہی سینیٹائزر، جن کرے ڈاکٹرن اسٹاف توڑے ایندڑ مریضن جو زندگیوں داو تے لگل ہیں. اچو تو ایم ایس کو پوچھا کیوں تو ہن جو ان سلسلے میں شاہ چون آئے کیڑو سبب آئے جن جے کرے ڈی ایچ او بار بار رابطن جے کا جو کوئی تا موٹ نہ تھو. مسئلہ یہ ہے جے کہ شہر ڈاکٹر آیا ہن تا وہ موٹ نہ کون پتا ہن، منسٹر صاحب یو اعلان کیو ہے رکھیا بھی ہوں جے میں کچھ رترے میں بھی جوائن کیو ہے، نوندرے میں چھ ڈاکٹر رکھیا ہوا جے کا جن جو کا بھی معلومات کون ہے تو وہ ڈاکٹر کے وٹ ہیں وہ کتھے جوائن کیو تو ان کی کا بھی جان کون ہے. ڈسپینسر اسان ہو نائٹ ڈیوٹی ان کی لگل آئی، ڈاکٹر صاحب ڈی ایچ او صاحب خبر نہ کہڑے بنیادن ان کے کڈی ان کی جگہ سے جو مانو رکھے ہو ان کے بھی اجا تھی جوائن نہ کرایا تھی. ان کے باوجود ان حالت آ تو موٹ وارڈ سرونٹ چونکیدار جو وہ ڈریسنگ تا کن ایس او پی میں ڈاکٹر ان سے گھر ڈسپینسر مسٹ ہوجن گرجے جو موٹ کون اصانے اسٹاف کے ڈاکٹر پیرامیڈک کے جو بھی ہاسپٹل جو عمل ہے ان کے پروٹیکشن جو ڈنو وجے ان کے کٹ وغیرہ یا جے کچھ ان ضرورت ہیں ان حوالے سے تو ڈاکٹر کے نہ جو ماسک ہوجن نہ گلوز ہوجن جو ان فارمیلٹی جو پانچ خود بچاؤ اصا نتھا کر سکوں تو ادروائز جے کیس اچن تھا تو ہر ڈاکٹر یہ چاہے تو بابا مکھے ہے کون سب میں بھی بارن بچن والا آیا وے اسائیں پان جڑے محفوظ نہ ہوں تا سم ایک جی چھا کر سکنا سی. جی تا ایم ایس نوندرو امداد علی گانگرو جو گالیوں بدھی نوندرو ما ش ڈاکٹر ب جکو ہے تا ڈسپنسر لیبارٹری ٹیکنیشن بغیر کہ بدھائن بغیر کہ انفارمیشن جے کڈی شڈیاں جے کرے ہتا جا مریض جکو ہے تا سخت دشوارن کے مونڈی رہے ہیں. ان جو چون ہے تا ڈسپنسر بدل چھن کھا پو چوکیدار اٹ بو آیا ہے اوے جکو ہے تا مریضن کے جکو ہے تا انجیکشنوں مرم پٹیوں لگرائے رہے گھر کئی آئے تا سندن ماسک بیوں جے کی گھربل سہولتوں ہیں کرونا کا بچاؤ جے لائے ڈینی وجن تا جی ہوں مریضن کے چیک کرے مریضن پانچ دفاع کرے پانچ زندگی